आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं C24x7 न्यूज़ हैदराबाद। आइए डालते हैं आज की खास खबर पर एक नज़र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 21 जून को एक अहम खबर शाम होते होते हैदराबाद में गश्त करनी शुरू हुई कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैदराबाद ने आज उस्मानिया हॉस्पिटल का दौरा अपनी पूरी टीम के साथ किया, जिसमें काउंसलर, एमएलएस, एमएलसीज थे और हुकूमत को मशवरा दिया कि आप पुरानी बिल्डिंग को गिराना चाहते हैं तो गिरा दीजिए, लेकिन 1000 करोड़ से नई बिल्डिंग आप फौरी तामीर करिए। नया दवाखाने की शदीद ज़रूरत है और पुरानी बिल्डिंग आप गिराना चाहते हैं तो गिरा दीजिए। यानी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर हुकूमत को एक ग्रीन सिग्नल दे रहे हैं कि आप निज़ाम दक्कन की बनाई हुई अजीमुशान तारीखी 156 साला दवाखाने उस्मानिया, जिसकी खूबसूरती, तहजीब, तमद्दुन हैदराबाद को समझिए कि चार चांद लगाता है, उसको गिरा दिया जाए तो हमको कोई फिक्र नहीं है। आप समझिए जमीन पर एक नया दवाखाना बनाइए। बड़े अफसोस की बात है कि कोई 20 साल से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उस इलाके के असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं और अपने बजट में से 1 रुपया भी उन्होंने उस्मानिया दवाखाने के प्रोटेक्शन के लिए या उस्मानिया दवाखाने की निगहदाश्त के लिए नहीं दिया, जबकि 156 साला इमारत में रूल के मुताबिक एक समझिए कि सीनियर इंजीनियर होता है उस इमारत की निगहदाश्त के लिए और हुआ करता था, और वो इंजीनियर गाहे माहे हुकूमत को रिपोर्ट भी देता था। तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को हमारे हेरिटेज की, ठीक है उस्मानिया हेरिटेज में नहीं है, आपने कहा चार मीनार मक्का मस्जिद हेरिटेज में है, उसके साथ आप बोल दिए कि साहब सालार जंग भी हेरिटेज में है, सालार जंग का सामान हेरिटेज में है, सालार जंग म्यूजियम की समझिए बिल्डिंग हेरिटेज नहीं है, सालार जंग के म्यूजियम के अंदर सामान है सो वो समझिए कदीम है, हेरिटेज में है, वो एंटिक है, लेकिन आपने सालार जंग म्यूजियम को भी हेरिटेज कह दिया। तो बहरहाल समझिए कि उस्मानिया दवाखाने को गिराने का एक सिग्नल हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने दिया, जो इंतहाई शर्मनाक है, अफसोसनाक है। ये तेलंगाना की हुकूमत के चंद्रशेखर राव साहब पुराने निजाम दक्कन की समझिए कि तमाम आसार को मिटाकर अपनी एक नई तारीख तेलंगाना की बनाना चाहते हैं। अब इस सेक्रेटेरिएट को तोड़ दिया गया, सेक्रेटेरिएट निजाम दक्कन ने बनाया था, सेक्रेटेरिएट की मसाजिद को भी तोड़ दिया गया, वो भी निजाम दक्कन के दौर की थी। अभी समझिए कि वरंगल में जेल को तोड़ा गया, वो जेल करीब समझिए 150 साल पुरानी जेल थी वरंगल की, उस तारीख को भी मिटा दिया गया। तो अब उस्मानिया को मिटाने के लिए हजरत वाला तशरीफ लाए, पूरी टीम के साथ आए और पूरा इतना कोविड की इतनी तूफान और महामारी चली, फर्स्ट समझिए वेव में, फिर सेकेंड वेव में, उस वक्त कोई दवाखाने का विजिट नहीं किया उस्मानिया की। और आपको बताऊं कि साहब सैलाब आया तो उस्मानिया के वार्डों में से पानी नहीं बहा, लेकिन बिल्डिंग को तोड़ने का इश्यू चल रहा था तो उस्मानिया के वार्डों में से पानी बह रहा था, उस वक्त भी शर्म नहीं आई। तो ये इंतहाई शर्मनाक बात है। हैदराबाद की तहजीब को मिटाने, निजाम दक्कन के आसार को खत्म करने, मुसलमानों की तारीख को समझिए मिलियामेट करने की साजिशों का हिस्सा बना जा रहा है, जिस पर मुझे मातम के सिवा समझिए कि कुछ और करने को दिन नहीं चाहता। बड़ा अफसोस है इस बात का, इंतहाई समझिए अफसोस की बात है। और उस्मानिया हॉस्पिटल 156-55 साला कदीम इमारत है, इंतहाई खूबसूरत इमारत। पुराना उस्मानिया हॉस्पिटल के फोटोज देखिए तो आपको लगेगा कि क्या विजन के तहत यह दवाखाना बनाया गया था। और उसकी पूरी जो इमारत है 1 एकड़ 26 गुंटों पर समझिए इमारत कुछ बनी हुई है, बाखासब अतराफ में ग्रीनरी और पार्किंग, ये सारी चीजें
سمجھے تھی. اس کے بعد ایک نیا بلاک بھی خلی قطب شاہ بلاک ادھر بنا ہے. آپ نے کہا کہ کنسٹرکشن پر، آرکیٹیکچر پر اور نام پر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. بڑا شکر گزار ہے حیدرآباد آپ کا کہ آپ نام پر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. نام پر کمپرومائز کرنے کی بات کہاں سے آ گئی؟ اور پھر آرکیٹیکچر کا جہاں تک کہ تعلق ہے، ہم دیکھتے ہیں سالار جنگ میوزیم کے ڈومز کیسے بھدے بنے ہوئے ہیں. ڈومز بنانے کی کوشش کی ہے لیکن ڈومز اس طرح سے نہیں بنے جو ڈومز سمجھیے کہ چارمینار دواخانے کے ہیں، ہائی کورٹ کے ہیں یا عثمانیہ دواخانے کی. یہ جو خوبصورت عمارتیں ہیں اس کے ڈومز اور آپ سمجھے سالار جنگ میوزیم کے ڈوم میں تمیز نہیں کر سکے آپ کہ آپ ویسے ڈومز اور اس طرح کی خوبصورت عمارت بنا بھی نہیں سکتے. اور اتنے بڑے بڑے وارڈز، اتنا عالی شان دواخانے کو آپ نے اپنے ایم پی فنڈ، جو کروڑوں روپے کا ایم پی فنڈ، اس میں سے کبھی عثمانیہ دواخانے کے تحفظ کے لیے، نگہداشت کے لیے آپ نے خرچ نہیں کیا. یہ حیدرآبادیوں کے لیے اور پھر بالخصوص تلنگانہ کے لیے آج انتہائی افسوس اور مایوس کن سمجھیے کہ خبر آئی کہ ایم پی صاحب نے عثمانیہ کو توڑنے کا گرین سگنل دیا. آپ نے گرین سگنل دیا ہے لیکن عثمانیہ کو توڑنے کی کوئی کوششیں کامیاب نہیں ہوں گی. اہل سمجھیے کہ تلنگانہ اور اہل حیدرآباد اپنی تہذیب اور ثقافت کو بچانے کے لیے میدانوں میں نکل آئیں گی. عثمانیہ کو ڈیمالش نہیں کیا جا سکے گا. یہ اس کے لیے ایک تحریک بھی چلانا پڑے تو سمجھیے کہ جو لوگ پہلے سے چلا رہے ہیں ہم ان کا مکمل ساتھ دیں گے. اور نئی بلڈنگ بنائیے آپ، بہت جگہ ہے عثمانیہ میں، لیکن اس بلڈنگ کو کی نگہداشت ہونی چاہیے. اس بلڈنگ کی خوبصورتی اور اس کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے. تو اس کے پروٹیکشن کے لیے گورنمنٹ باضابطہ فنڈ جاری کرے. اور آج بھی بہت سے سمجھیے کہ صاحب سینٹرل گورنمنٹ سے، اسٹیٹ گورنمنٹ سے اور پھر سمجھیے کہ ایکسپرٹس نے بھی وزٹ کر کے جو رپورٹ دی ہے عثمانیہ کی بلڈنگ کو پروٹیکٹ کیا جا سکتا ہے، یہ رپورٹ دی ہے. ایسا نہیں کہا کہ عثمانیہ کی بلڈنگ دھپ بول کے گر جائے گی، لوگ مر جائیں گے، ایسی رپورٹ نہیں آئی ہے. سابقہ میں ایکسپرٹ نے بھی سمجھیے کہ اس پر بڑی اسٹڈی کر کے رپورٹ دی ہے. جب عثمانیہ کو توڑنے کی بات آئی تو موجودہ حکومت سمجھیے کہ ہمارے آثار کو، ہماری تہذیب کو، ہماری تمدن کو ختم کرنا چاہتی ہے. ابھی ایک بات ہے، میں تفصیل سے دوسرے سمجھیے کے بیان میں کہوں گا کہ ابھی تلنگانہ فارمیشن کے لیے جو کتاب تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے ایک سمجھیے کہ سلیبس کے طور پر پڑھی جا رہی ہے گریڈ 1 گریڈ 2 میں، اس میں پولیس ایکشن کا جو تذکرہ جس طرح سے کیا گیا ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے. اس پر ہم پولیس کمپلین بھی کریں گے، بک کو ضبط کرنے کی بات بھی کرنے والے ہیں اور پھر سمجھیے کہ صاحب اس تعلق سے کیس بھی بک کریں گے. تو یہ بہرحال سمجھیے آنکھ بند کر کے آپ حکومت کی اندھی تخلیق کر رہے ہیں. میرے بھائی آپ اپنے لیے کر لیجئے کیا کرنا ہے، لیکن خدارا امت کو نقصان مت پہنچائیے، امت کو تکلیف مت دیجیے. امت کے سمجھیے مسائل پر آپ کچھ نہیں کرنا چاہ رہے مت کیجیے. حکومت کی چاٹو اور چاپلوسی کی پالیسی چلنا چاہ رہے ہیں چلیے آپ، لیکن مسلمانوں کی تہذیب، تمدن اور ان کے وقار کو آپ دھکا پہنچانے کی کوشش خدارا مت کریے. اردو کا کیا مقام ہے؟ اردو کہاں پر ہے؟ اردو کو تو دفن کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے تلنگانہ میں. آپ کی زبان نہیں کھلتی، کبھی اردو کے تعلق سے کبھی احتجاج بھی نہیں ہوتا. تو آپ آج عثمانیہ کو گئے، بڑے دندناتے ہوئے گئے اور پھر بتا رہے ہیں کہ پورے 7 MLA کاؤنسلر MLCs کے ساتھ میں آیا ہوں، عثمانیہ کی بلڈنگ کو گرا دیجیے. ارے کیا، کدھر جا رہے ہیں آپ؟ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ کے والد تو سمجھیے کہ صاحب مسلمانوں کی تہذیب اور تمدن کو پروٹیکٹ کرنے کی بات کرتے تھے، مسلمانوں کی ایک چھوٹی نشانی کے بھی تحفظ کی بات آپ کے والد صاحب کرتے تھے. لیکن آپ کس طرف جا رہے ہیں اور کس طرف لے جانا چاہتے ہیں؟ اتنی چاپلوسی کچھ اچھی علامت نہیں ہے. مسلمان اٹھ کھڑا ہوگا اپنی تہذیب اور تمدن کو بچانے کے لیے. اور عثمانیہ سمجھے صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ حیدرآباد کی تہذیب اور تمدن اور ایک بڑے ویژنری سمجھے کہ ہاسپٹل ہے، اتنی خوبصورت عمارت پھر نہیں بن سکتی، اس کا تحفظ ہونا چاہیے. تحریک مسلم شبان کا یہ مطالبہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.